مقصده طه. شیر آرام کرے جب تو اسد ہوتا ہے سوچے حملے کا تو زرغام کہا جاتا ہے ہوتا زرغم ہے بناتا ہے وہ جب منصوبہ جب نظر کاڑے قسم پر جو تپوچے حمزہ روک دے ساس روک دے ساس ادب کی تو ہے عباس مگر قد تو ٹکڑے شکار اپنا تو مشکور ہے سارے امام تو میں بسا ہوا ہر گھر میں سجا ہوا ہر دل میں بسا ہوا ہر گھر میں سجا ہوا اکرم اور علمدار سے بھرتے ہیں جی اس کو ضرورت نہیں تلوار کی خیس کی کافی ہے نظر ایک ہی آنکھوں سے رکا نہیں اوجو سے دبا نہیں آنکھوں سے رکا نہیں اوجو سے دبا نہیں نام عباس خبردار صدا بیٹھا کرو چاہتے ہو گردا منظور ہو نہ سکی نہ کسنایا کرو پرچم سے ٹکڑے رہو آفی سے وفا کرو پرچم سے ٹکڑے رہو آفی سے وفا کرو مل کے کہو سارے آزادار علمدار
شہیدہ اے جان مدینہ اے ناز فقیرہ مولا اے غریبہ روزی کی شکتی ہے دنیا میں رکھتی ہے ہر آگ ہر لمحہ دن سے چھڑکتی ہے دل دل سے ملا دے سالو کا ملا دے پولو کا ملا دے کاٹو کا ملا دے اللہ کے حسین احمد کے نماز سے حیدر کے جب ہوا شبیر سے غازی جدا خیمہ سادات میں کوہرام تھا زینب کلثوم کی گونجی صدا ہر عباس میرا نہ رہا ہم سب پہ فدا ہوا غازی اب نہیں رہا حسین یا حسین یا حسین